بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زکوٰۃ اور فطرہ، فطرہ یعنی جسے صدقہ فطر کہتے ہیں، کیا ہم یہ پیسے جو ہم نکالتے ہیں کافر کو دے سکتے ہیں یا نہیں، غیر مسلم کو دے سکتے ہیں یا نہیں؟ اگر کوئی غیر جو ہے غریب ہے، مالدار نہیں ہے، تو اس کو ہم دیں گے یا نہیں؟ شریعت کا کیا حکم ہے؟ یاد رکھیں، زکوٰۃ کے متعلق بالکل مسئلہ واضح ہے کہ کافر کو زکوٰۃ دینے سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ اسی لیے زکوٰۃ کا مال، زکوٰۃ کا پیسہ آپ کسی غیر مسلم کو نہیں دے سکتے۔ ہاں، اگر وہ غریب ہے، دینا چاہتے ہیں، تو صدقے نافلہ دے دیجئے، کوئی اور اس کے لیے جو ہے مدد وغیرہ کر دیجئے، لیکن زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ یہ زکوٰۃ کا مسئلہ۔ اور دوسرا مسئلہ، جیسا کہ مسئلہ جو میں بتا رہا ہوں آپ کو، بہت ساری کتابوں میں مسئلہ ملے گا، فتاوی شامی وغیرہ میں، اور اس کے علاوہ جو ہے فتاوی تاترخانیہ میں بھی، اور بہشتی زیور میں بھی مسئلے جو ہے اسی طرح کے مسائل بھرے پڑے ہیں۔ بہرحال مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو زکوٰۃ کا مسئلہ میں نے بتایا، اب رہا صدقہ فطر، یعنی جسے فطرہ کہتے ہیں۔ فطرے کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے۔ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول عدم جواز کا ہے، اور بعض علماء نے اس پہ فتویٰ بھی دیا ہے، لیکن راجح قول کے اعتبار سے، جیسا کہ صاحب ہدایہ وغیرہ کے جو الفاظ ہیں، جو اس میں مسائل لکھے ہیں، اور اسی پہ جو ہے عام فقہاء اکرام کا فتویٰ بھی اسی پہ ہے کہ جائز ہے فطرہ، یعنی صدقہ فطر، آپ کسی غیر مسلم کو، کافر کو دے سکتے ہیں۔ لیکن ایک قول ناجائز کا بھی ہے، اسی لیے ہمیں بچنا چاہیے۔ یعنی میں یہ کہنا چاہتا ہوں، دے تو سکتے ہیں، دینا تو جائز ہے، لیکن نہ دیں، کسی مسلمان کو دیں، کیونکہ اختلاف ہے۔ اختلاف جہاں ہو جائے، آپ کے لیے مناسب کیا ہے کہ آپ جو ہے فطرہ نہ دیں؟ کیونکہ اگر کبھی ایسا ہو جائے کہ دینا ناجائز ہو، تو پھر اسی لیے آپ کے لیے مناسب یہی ہے کہ آپ عقل مندی سے کام کریں اور صدقہ فطر جو ہے کسی غیر مسلم کو نہ دیں۔ ہاں، مسلمان کو دیں، کیونکہ مسلمانوں میں ضرورت مند بہت ہیں۔ ایسی بات نہیں ہے کہ مسلمانوں میں ضرورت مند اب نہیں رہے، ایسی بات تو نہیں ہے، بہت سارے ضرورت مند ہیں۔ لہٰذا اپنے بھائی کا پہلے خیال کریں۔ ہاں، اگر کبھی ایسا موقع آ جائے، مجبوری کی حالت ہو جائے، تو پھر غیر مسلم کو بھی دے سکتے ہیں، لیکن اس سے بچنا چاہیے۔ بہرکیف مسئلے کی میں نے مکمل وضاحت کی ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں، تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔